Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen. Amma ba'd. Nazreen kiram, aapke apne program Adaab Zindagi mein hum aapka khair maqdam karte hain. Pichle episode mein hamari guftugu chal rahi thi ki jab nek log jannat ke andar dakhil ho jayenge to jannat ke andar dakhil hote hue جو میزبانی کرنے والے فرشتے ہوں گے ان پر سلام پیش کریں گے تو وہاں پر بھی سلام ہی ہوگا سلام علیکم تم پر سلامتی ہو تم پر امن ہو اس کے بعد جب جنت میں چلے جائیں گے تو وہاں پر بھی ان کا لفظ کیا ہوگا اللہ سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمایا اس میں ان کا پکارنا ہوگا کہ اے اللہ ہم تیری پاکی بیان کرتے ہیں وَتَحِيَّتُهُمْ فِيهَا سلام اور ان کا تحیہ اس کے اندر یعنی جنت کے اندر سلام ہی ہوگا وہ سلام کریں گے ایک دوسرے کو سلام پیش کریں گے تو جنت کے اندر بھی سلام اللہ سبحانہ وتعالی سے ملاقات کرتے وقت بھی سلام موت کے وقت بھی سلام اور دنیا میں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ادب ہمیں سکھلایا ہی ہے لفظ سلام اگر دیکھا جائے تو اپنے معنی کے اعتبار سے بڑا وسیع لفظ ہے ایک انسان کی خواہش ہوتی ہے ایک انسان کی آرزو ہوتی ہے ایک انسان کی تمنا ہوتی ہے کہ وہ پرسکون ماحول میں اپنی زندگی گزارے امن و آشتی والے ماحول میں اپنی زندگی گزارے وہ ایسے ماحول میں زندگی گزارنا پسند کرتا ہے جو ماحول شانت ہوتا ہے جو ماحول فتنہ و فساد شر برائی اور ہر قسم کے عیب سے صاف ستھرا ہوتا ہے ایک انسان ایسے ماحول میں زندگی گزارنا پسند کرتا ہے اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور دیگر انبیاء علیہ السلام کو اللہ نے تحفہ دیا وہ سلام بھی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی چیز کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا لا تدخل الجنہ حتی تؤمنو تم جنت میں داخل نہیں ہو سکتے یہاں تک کہ تم ایمان لے آؤ وَلَا تُؤْمِنُوا حَتَّى تَحَابُّوا اور تم کامل مومن نہیں ہو سکتے یہاں تک کہ آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اَوَلَا أَدُلُّكُمْ عَلَى شَيْءٍ اِذَا فَعَلْتُمُوا کیا تمہاری ایک ایسی چیز پر میں رہنمائی نہ کر دوں کیا تمہیں ایک ایسی چیز نہ بتلا دوں اِذَا فَعَلْتُمُوا جب تم اس کو کرنے لگو گے تحاببتم آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنے لگو گے آپس میں ایک دوسرے کے تعلق سے تمہارے دلوں کے اندر محبت پیدا ہو جائے گی تمہارے دل جڑ جائیں گے تمہارے دلوں کے اندر سے ہر قسم کی برائی ختم ہو جائے گی ہر قسم کا کینہ و کپٹ حسد بغض اور ہر قسم کی جلن تمہارے دلوں سے ختم ہو جائے گی تمہارے دل آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنے لگیں گے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابشر السلام بینکم اللہ اکبر اپنے درمیان سلام کو عام کرو اپنے درمیان سلام کو پھیلاؤ اپنے درمیان سلام کو پہنچاؤ ایک دوسرے تک تم سلام کو پہنچاؤ ایک دوسرے تک تم سلام اور امن و آشتی کا پیغام دو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر بڑے اچھی بات کہی کہ جنت میں داخلے کے لیے سب سے اہم چیز ایمان ہے اللہ رب العالمین پر یقین ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات مقدسہ پر پختہ یقین ہونا چاہیے جو اللہ سبحانہ وتعالی نے احکامات ہمیں دیئے اپنے انبیاء و رسول علیہ السلام کو بھیج کر کے ان تمام کو بجا لانے میں ہمارا ایمان پختہ ہوگا تو جنت میں داخلے کی اصل وجہ ایمان اور ایمان اگر کامل ہوگا تو محبت اور محبت اگر ہوگی تو وہ سلام سے ہوگی یعنی سلام پیغام محبت بھی ہے سلام پیغام عافیت بھی ہے سلام پیغام امن بھی ہے سلام اگر میسیج دیتا ہے تو شانتی کا سلام اگر
لوگوں کو کسی بات کا حکم دیتا ہے تو وہ صرف اور صرف مودت، اخوت، بھائی چارے کا۔ ناظرین، سلام کے تعلق سے پیارے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک آیت نازل فرمائی، فرمایا سلام کے تعلق سے کہ سلام کب کب کرنا ہے، کس وقت کرنا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ نور کے اندر فرمایا، یا ایہا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستانسوا وتسلموا علی اہلہا ذالکم خیر لکم لعلکم تذکرون۔ مومنو، تو ایک بات یاد رہنا چاہیے، اس وقت تک مومنو تم اپنے گھروں کے علاوہ دوسروں کے گھروں میں داخل نہ ہویا کرو، حتی تستانسو، یہاں تک کہ تم اجازت طلب کر لو، یہاں تک کہ تم مانوس ہو جاؤ، تمہیں اجازت مل گئی ہو۔ تستانسو کی مفسرین نے جو تفسیر کی ہے وہ معنی حتی تستعزنو، یہاں تک کہ تم اجازت طلب کر لو۔ وَتُسَلِّمُ عَلَىٰ أَهْلِهَا، اور گھر والوں پر سلام کر لو، جس کے گھر میں داخل ہو رہے ہو اس کے گھر پر سلام پیش کرو۔ جب سلام اور اجازت ہو جائے، جب تمہیں اجازت مل گئی تو آرام سے داخل ہو جاؤ۔ ذَلِكُمْ خَيْرُ لَكُمْ، یہ تمہارے لیے بہتر ہے، یہ تمہارے لیے اچھا ہے، یہ تمہارے لیے بہتر چیز ہے۔ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ، شاید تم نصیحت حاصل کرو۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کے اندر ایک تعلیم دی، ایک ادب سکھایا، زندگی کے آداب کے اندر ایک ادب۔ اللہ رب العالمین نے ہمیں یہ بھی بتلایا کہ جب ہم اپنے کسی بھائی کے گھر، خواہ وہ رشتے دار ہو یا غیر رشتے دار ہو یا کوئی بھی ہو، اگر اس کے گھر پہ داخل ہو رہے ہیں تو سب سے پہلے سلام کریں، سلام کے بعد اجازت طلب کریں۔ اگر یہ چیز مل جاتی ہے تو بہتر ہے، اس میں اچھائی ہے، اس میں بھلائی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہو سکتا ہے کہ گھر کے اندر والا شخص اگر غصہ کی حالت میں ہے اور تم نے سلام نہیں کیا اور بغیر اجازت کے داخل ہو گئے تو ڈر ہے فتنے کا، ڈر ہے شر کا، ڈر ہے برائی کا۔ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ، نصیحت حاصل کرو۔ اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا، فَإِن لَمْ تَجِدُوا فِيهَا أَحَدًا، اگر تم اس میں یعنی گھر کے اندر کسی کو نہ پاؤ، فَلَا تَدْخُلُوهَا، تو داخل مت ہو، تو اس گھر کے اندر مت جاؤ، حَتَّى يُؤْذَنَ لَكُمْ، یہاں تک کہ تمہیں اجازت دے دی جائے۔ اگر اجازت مل گئی تو داخل ہو جاؤ، اور اگر اجازت نہیں ملی، اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَإِن قِيلَ لَكُمُ ارْجِعُوا فَارْجِعُوا، اگر تم سے کہا جائے لوٹ جاؤ، چلے جاؤ، فرجیو، تو چلے جاؤ، ہوا اسکا لکم، یہی تمہارے لیے پاکیزگی کا باعث ہے، یہ تمہارے لیے اچھی چیز ہے۔ واللہ بما تعملون علیم، اور اللہ جانتا ہے اس چیز کو جو کچھ تم کر رہے ہو۔ اجازت طلب کیا نہیں کی، سلام کیا نہیں کیا، اللہ اس کو جانتا ہے، بغیر اجازت کے داخل ہو گئے، اللہ اس کو جانتا ہے۔ لہذا اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کے اندر ایک اصول بتایا، ایک ضابطہ بتایا، ایک قانون بتایا، ایک حکم دیا، خاص طور پر مسلمانوں کو، مومنوں کو، کہ جب وہ اپنے مومن بھائی کے گھر میں داخل ہوں، اپنے کسی مسلمان بھائی کے گھر میں داخل ہوں، تو سب سے پہلے سلام کریں اور اس کے بعد داخل ہو جائیں۔ اگر اجازت ملتی ہے تو ٹھیک ہے، آرام سے داخل ہو جائے سلام کر کے، اور لیکن اگر اجازت نہیں ملی تو واپس چلے جائیں، فرجعو، لوٹ جاؤ، واپس چلے جاؤ۔ ایک دوسری آیت کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا، یہ تو دوسروں کے گھر کا ذکر تھا، اللہ سبحانہ وتعالی اپنے گھر کا ذکر کرتے ہوئے فرماتا ہے، فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ، جب تم گھروں کے اندر داخل ہو تو اپنے لوگوں کو سلام کیا کرو، یعنی اپنے گھر والوں کو سلام کیا کرو۔ جب تم اپنے گھر کے اندر جاؤ، داخل ہونا چاہو تو اپنے گھروں والوں کو سلام کرو، تحیتم من عند اللہ، یہ اللہ رب العالمین کی جانب سے تحیہ ہے، دعائے خیر ہے، مبارکتن طیبہ، بابرکت چیز ہے، طیبہ پاکیزگی کا باعث ہے، پاکیزہ کلمہ ہے، اللہ اکبر۔ تین چیزیں اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کے اندر فرمائی،
اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ایک تو تحیہ ہے، دعائے خیر ہے کہ بندہ دعائے خیر کرتا ہے، تم پر سلامتی ہو، اللہ تمہیں امن میں رکھے، اللہ تم پر سلامتی کو نازل کرے، اللہ رب العالمین تمہیں امن میں رکھے۔ اللہ اکبر، کتنا پیارا کلمہ ہے، سکون کی دعا مل رہی ہے، تمہاری زندگی سکون میں کٹے، تمہاری زندگی عیش میں کٹے، تمہاری زندگی خوشی میں کٹے، تمہاری زندگی سب سے بہتر زندگی ہو، تمہاری زندگی اطمینان بخش زندگی ہو، تمہاری زندگی مطمئن ہو۔ اللہ اکبر، کتنا پیارا کلمہ ہے۔ دوسری چیز مبارکہ، صفت ہے اس کی، کلمہ کیسا ہے، ایک تو دعائے خیر ہے اور دوسرا مبارکہ، بابرکت، بڑی برکت والی چیز ہے کہ جب ایک بندہ، ایک مسلمان شخص اپنے مسلمان بھائی کے لیے یہ کلمہ استعمال کرتا ہے تو یہ دعائیہ جملہ ہے، اور یہ دعائیہ جملہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بہت جلد قبول کرتا ہے، مبارکہ، بابرکت ہے۔ جب بندہ کہتا ہے السلام علیکم، تم پر سلامتی ہو، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سلامتی کو نازل کر دیتا ہے، اس پر برکتوں کو نازل کر دیتا ہے، ہر طرح سے اس کو خوشی محسوس ہوتی ہے، ہر طرف سے اس کے لیے امن ہی امن ہوتا ہے، جہاں جاتا ہے اس کے لیے شانتی ہوتی ہے، جہاں جاتا ہے اس کے لیے خوشی ہوتی ہے، جہاں جاتا ہے اس کے لیے یہ چیز مسرت اور شادمانی کا باعث ہوتی ہے۔ طیبہ، پاکیزہ کلمہ ہے، پاکیزگی کا باعث، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کلمے کو پاک قرار دے رہا ہے، بڑا پاکیزہ کلمہ ہے، یہ بڑا بہترین کلمہ ہے، عمل کر کے تو دیکھو۔ اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر مسلمانوں کو اپنے گھروں کے اندر داخل ہونے کے وقت سلام کرنے کا حکم دیا ہے کہ وہ سلام کریں۔ آئیے ایک دوسری آیت کو دیکھتے ہیں، اللہ رب العالمین فرماتا ہے سورہ النساء کی آیت، وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا، اور جب تم پر سلام پیش کیا جائے، فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا، تو تم تحیہ پیش کر دو، تو تم سلام پیش کرو، بِأَحْسَنَ مِنْهَا، اس سے اچھے طریقے سے، اس سے اچھے انداز میں، اور دوہا، یا تم اس سلام کا جواب دے دو۔ مفسرین نے اس کی تفسیر اس طرح کی ہے کہ بے احسنا منہا کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کے بھائی نے آپ سے کہا السلام علیکم، تم پر سلامتی ہو، تو آپ اچھے انداز میں اس کا جواب دیں اور کہیں وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ اس نے السلام علیکم کہا، اس کو 10 نیکیاں ملیں، آپ نے وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ کا آپ کو 30 نیکیاں مل گئیں۔ اللہ اکبر، اچھے انداز میں مسکرا کر کے بہترین طریقے سے اس کا جواب دیجئے، خندہ پیشانی کے ساتھ بہترین انداز میں اس کا جواب دو، اور دوہا، یا صرف اس کا جواب دے دو، یعنی اس نے السلام علیکم کہا، آپ کہہ دیں وعلیکم السلام۔ اسی آیت سے مفسرین نے ایک استدلال کیا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے جو یہ فرمایا وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ، جب تمہیں سلام کیا جائے، اس سے استدلال کیا کہ سلام کرنا مستحب ہے، فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا اور دُوحَا سے استدلال کیا کہ جواب دینا واجب ہے۔ علامہ شوقانی رحمت اللہ علیہ نے اس چیز کو بیان کیا ہے، فتح القدیر کے اندر یہ چیز موجود ہے۔ اسی طرح امام نبوی رحمت اللہ علیہ نے بھی یہی چیز کہی ہے، تو فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا، اچھے انداز میں اس کا تحیہ پیش کر دیں، آپ جواب دے دیں، یہ چیز آپ کی نیکیوں میں اضافے کا باعث بنے گی۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کے اندر سلام کو عام کرنے کی بھی بات کہی ہے کہ فحیو بِأَحْسَنَ مِنْهَا، ظاہر سی بات ہے اگر تمہیں سلام کیا جائے گا، یعنی جب آپس میں ماحول تمہارا ایسا ہوگا کہ تم ایک دوسرے پہ سلام پیش کرو گے، ایک دوسرے پر تحیہ پیش کرو گے، ایک دوسرے کو امن و آشتی کی دعا دو گے، ایک دوسرے کو شانتی کی دعا دو گے، تو ایسی صورت میں وہ بھی تم کو اچھی دعا دیتے ہوئے سلام پیش کرے گا۔ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا، اس نے سلام کیا، آپ بھی اس کا اچھا جواب دیں۔ کوشش یہی ہونا چاہیے، اگر وہ کہتا ہے السلام علیکم ورحمت اللہ، تو آپ کہیں وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ، تم پر سلامتی ہو، اللہ کی رحمت بھی ہو
اور اس کی برکتیں بھی ہوں. اللہ اکبر. تین دعائیں مل رہی ہیں. ایک تو امن کی دعا, شانتی کی دعا, اور دوسری دعا اللہ کی برکتیں بھی ہوں. اللہ تمہارے مال میں برکت نازل فرمائے, اللہ تمہاری اولاد میں برکت نازل فرمائے, اللہ تمہارے بزنس کے اندر برکت نازل فرمائے, اللہ تمہارے اہل و عیال کے اندر برکتیں ہی برکتیں نازل فرمائے. اللہ اکبر. دعائیں دے رہا ہے, دعائیں خیر, دعائیں شر نہیں, بری دعا نہیں, اچھی دعا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے السلام علیکم کا حکم دیا ہے, السلام علیکم کہہ کر بتلایا اور اس پر عمل بھی کیا. وہ لفظ استعمال کرو گے تو سلامتی ملے گی. السلام علیکم, تم پر سلامتی ہو, اور سلامتی کس کی طرف سے؟ اللہ کی طرف سے. کیوں؟ اللہ رب العالمین کا فرمان سنو, هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام. وہی وہ ذات ہے کہ جس کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں. الملک بادشاہ ہے, القدوس پاک ہے, ہر عیب سے پاک ہے, قدوسیت پاکیزگی اگر کسی کے لیے ہے تو رب کائنات کے لیے. السلام, سلام ہے وہ, وہ سلامتی عطا کرتا ہے, وہ تحفظ عطا کرتا ہے, وہ امن عطا کرتا ہے, وہی شانتی بھی عطا کرتا ہے. اسی کی طرف سے یہ سلامتی نازل ہوتی ہے. السلام علیکم, تم پر سلامتی ہو. ورحمت اللہ, اللہ کی رحمتیں بھی ہوں. اللہ کی رحمت جس پر ہو جائے, اللہ اکبر, کیا کہنا. ساری کائنات مل کر کے اگر اس پر ظلم کرنا چاہے تو نہیں کر سکتی. ساری کائنات اگر اس کو بے عزت کرنا چاہے تو بے عزت نہیں کر سکتی. ساری کائنات مل کر کے سارے لوگ جن و انس اگر جمع ہو جائیں اور اس شخص کو ذلیل کرنا چاہیں, رسوا کرنا چاہیں, بے عزت کرنا چاہیں, اللہ کی قسم اس کو بے عزت نہیں کر سکے, کیونکہ اس کے اوپر اللہ کی رحمت ہے, اللہ کا رحم ہے, اللہ کا کرم ہے, اللہ کا فضل ہے, اللہ کا احسان ہے, اللہ کا اعزاز ہے, اللہ کا اکرام ہے. اور جس پر اللہ کا احسان ہو, جس پر اللہ کا فضل ہو, کائنات کے رب کی قسم, کوئی دنیا کی شے, کوئی دنیا کی شخصیت اس کا بال بیکا بھی نہیں کر سکتی. اللہ سبحانہ و تعالی نے جو تحیہ, جو سلام حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو سکھایا, جو سلام حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو سکھایا, جو سلام حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو سکھایا, جو سلام حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا, اور جو سلام امام کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا, وہ ہے السلام علیکم, تم پر سلامتی ہو. کیونکہ جو فیشن والے کلمات استعمال کرتے ہیں لوگ, کہ سلام کے بجائے دوسرے کلمات استعمال کرتے ہیں, امام نووی رحمت اللہ علیہ اس کو سختی سے منع کرتے ہیں. ہاں وہ الگ بات ہے کہ آپ نے استعمال کر دیا فی امان اللہ, اللہ آپ کو امن میں رکھے, اچھی بات ہے, لیکن کب؟ جب آپ اس کو کہہ دیں السلام علیکم, وعلیکم السلام, اس کے کہنے کے بعد آپ کہہ سکتے ہیں, کیونکہ اس کا ثبوت ملتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا دیا کرتے تھے جب کوئی شخص جاتا, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمات ہمیں سکھلائے ہیں, لیکن سلام کے بجائے فیشن کے طور پر اس کو استعمال کرنا یہ جائز نہیں ہے, کیونکہ تحیہ جو ہے وہ سلام ہے. سلامن سلامن سلامن, وہ سلام کا لفظ ہے, اور وہی لفظ استعمال کرنا چاہیے. ناظرین, چونکہ وقت ہمارا ختم ہو چکا ہے, انشاءاللہ العزیز ہم اگلے ایپیسوڈ کے اندر اسی چیز کی مزید وضاحت کریں گے. تب تک کے لیے آپ سے رخصت ہوتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.